अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक लाइब्रेरी में मैं आप सब लोगों को खुशामदीद कहती हूँ। आज का मेरा मौजू है खाना काबा के बारे में चंद अहम मालूमात। इंसानों से पहले अल्लाह ने फरिश्तों को पैदा किया था। फरिश्ते आसमान पर रहते थे, इसलिए आसमान पर एक काबा है। अल्लाह ताला ने इसकी कसम कुरान पाक में खाई है। इसको बैतुल मामूर कहते हैं। खाना काबा के बारे में अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, बेशक सबसे पहले इबादत का घर बनी नूह इंसान के लिए मुकर्रर किया गया था। वो मक्का में है, बरकत से भरा हुआ है, तमाम आलमीन के लिए हिदायत है। उस वक्त जब खाना काबा बनाया गया था, उसकी कोई छत नहीं थी। उसके 2 दरवाजे थे, एक अंदर जाने का, दूसरा बाहर आने का। अब मैं आपको लेके चलती हूँ खाना काबा के बारे में 14 अहम मालूमात की तरफ, जिसमें से पहली है हजरे अस्वद। ये पत्थर और मकाम इब्राहीम पर जो पत्थर है, ये दोनों पत्थर जन्नत से आए हैं। हजरे अस्वद ऐसा पत्थर है कि इसी पत्थर से तवाफ़ शुरू किया जाता है और इसी पत्थर पर तवाफ़ ख़त्म किया जाता है। हज़ारों लोगों ने, अंबिया कराम ने और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक होंठ इस पत्थर मुबारक पर रखे हैं। हदीस में है, शुरू में ये पत्थर दूध की तरह सफ़ेद रंग का था, फिर लोगों के गुनाहों की वजह से काला हो गया। शुरू में पूरा एक पत्थर था, मगर तारीख में कुछ ऐसे वाक़यात हुए कि पत्थर टूट गया और इसके 8 हिस्से हो गए। ये जो आपको चांदी का फ्रेम नज़र आ रहा है, सबसे पहले हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने चांदी का फ्रेम बनाया और ये जो हजरे अस्वद के टूटे हुए 8 टुकड़े थे, इनको इनके अंदर लगवा दिया। तारीख में हमें ये भी मालूमात मिलती है कि हजरे अस्वद को चुरा लिया गया था। जब वो वापस मिला तो टुकड़ों में था। उसके 8 टुकड़े खाना काबा में लगाए गए हैं, 6 तुर्की में हैं, 4 टुकड़े महमूद पाशा मस्जिद जो इस्तांबुल में है, 1 टुकड़े ब्लू मस्जिद के मेहराब पर हैं और 1 टुकड़ा अजीम सुल्तान के मज़ार में लगा हुआ है। अब चलते हैं दूसरी अहम मालूमात पर। दूसरे नंबर पर खाना काबा का दरवाज़ा आता है। खाना काबा के दरवाजे को बाब तौबा भी कहते हैं। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा बनाया तो उसकी दीवार दरवाजे वाली जो थी, ज़मीन के साथ जुड़ी हुई थी। जब कुरैश ने खाना काबा का दरवाज़ा बनाया तो ज़मीन से उठा दिया। इसकी वजह ये थी, वो ये चाहते थे कि हर कोई खाना काबा में दाखिल ना हो सके, जिनकी मंजूरी दी जाए सिर्फ वही दाखिल हों। इसलिए आज भी जब कोई ख़ास मेहमान आता है, उसके लिए वो पुलिस का घेराव कर दिया जाता है और लोगों को दूर कर दिया जाता है। उसके बाद वो वहां दाखिल होकर नफल अदा करता है। खाना काबा के दरवाजे की बात करें तो सबसे ऊपर वाले हिस्से में लिखा हुआ है अल्लाहु जल्ला जलालुहु, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके नीचे कुरान पाक की बहुत सी खूबसूरत आयात लिखी हैं। खाना काबा के दरवाजे पर लिखा हुआ है, कहो ए मेरे बंदो, जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया, कुफ्र किया या दूसरे गुनाह जो करते हैं, कभी भी अल्लाह की रहमत की उम्मीद से महरूम ना हों। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा बनाया तो उस वक्त इसकी छत नहीं थी। जब कुरैश ने बनाया तो उस वक्त छत भी बनाई। अब जब आसमान पे बारिश होती है तो खाना काबा की छत पर पानी जमा हो जाता है, तो खाना काबा की छत पर पानी से उतारने के लिए कुछ तो होना चाहिए था। तो ये स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, इस पाइप के ज़रिए पानी छत से नीचे उतरता है और इसे रहमत का परनाला भी कहा जाता है। अब आ जाते हैं चौथी अहम मालूमात पर। खाना काबा की नीचे वाली साइड पर वाइट मार्बल जहां लगा हुआ है, उस पर हुक लगाए गए हैं, जिनके अंदर रस्सी डालकर खाना काबा के गुलाफ को बांधा जाता है। जब यहाँ लोगों का रश होता है, जब यहाँ बहुत ज़्यादा लोग आ जाते हैं तो वो नंगे पाँव होते हैं, इसलिए उन्होंने इसकी शेप अंदर की तरफ कर दी है ताकि लोगों के पाँवों को नुकसान ना हो या उससे उनके पाँव ज़ख्मी ना हों। अब आ जाते हैं 5वीं अहम मालूमात पर, जो कि है हतीम। खाना काबा के पास सफ़ेद रंग की यू शेप की दीवार जो है, उसको हतीम कहते हैं। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा बनाया था उस वक्त कोई हतीम नहीं था, लेकिन जब कुरैश ने खाना काबा बनाया तो खाना काबा बनाते हुए पैसे कम हो गए, तो उन्होंने इतना खाना काबा बना दिया और जो बच गया उसकी दीवार बना दी। अब जब भी फ़र्ज़ नमाज का वक्त होता है तो ये हिस्सा खाली करा लिया जाता है। जाहिर सी बात है कि खाना काबा के अंदर तो नमाज नहीं लोग पढ़ते, जाहिर सी बात है कि खाना काबा के बाहर ही के हिस्से में नमाज पढ़ी जाती है और तवाफ़ भी बाहर के ही हिस्से में होता है। इसलिए जब भी तवाफ़ होता है तो इसके बाहर से ही होता है। कुछ बुक्स और कुछ स्कॉलर्स के मुताबिक हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी माँ हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम की यहाँ कब्र मुबारक मौजूद हैं, लेकिन ये बहुत हज़ारों साल पुरानी बात है, इसलिए ये कन्फर्म नहीं है। अल्लाह ही बेहतर जानने वाला है।
اب آ جاتے ہیں چھٹی اہم معلومات پر۔ خانہ کعبہ اور حجر اسود ہے، اس کے درمیان والی دیوار کو ملتزم کہتے ہیں۔ آپ جب بھی خانہ کعبہ آئیں تو یہاں دل بھر کر بہت ساری دعائیں کریں، کیونکہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ جو دعا مانگو وہ ضرور قبول ہوتی ہے۔ اب آ جاتے ہیں 7ویں اہم معلومات پر، جو کہ ہے مقام ابراہیم۔ خانہ کعبہ کے پاس ایک جنگلہ لگا ہوا ہے۔ اس جنگلے میں وہ پتھر ہے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ بنایا تھا، تو اس پتھر پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کو حج کے لیے بلایا تھا۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں، تو وہ اپنے مقام پر کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، لوگو آپ کے پروردگار نے مکان بنا لیا ہے، لہٰذا اس کے پاس حج ادا کرو۔ کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ حجر اسود اور یہ والا پتھر دونوں جنت سے آئے تھے۔ کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ یہ والا پتھر جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی، اس پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو جاتے تھے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام انہیں پتھر دیتے تھے، اور یہ پتھر خود ہی اوپر ہو جاتا تھا جہاں پتھر بھی لگانا ہوتا تھا۔ لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ اس پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کا نشان ہے۔ پہلے یہ خانہ کعبہ کے ساتھ ہی ہوتا تھا۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ اس کی وجہ سے طواف کرتے ہوئے لوگوں کا رش بن جاتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو تھوڑا پیچھے کر دیا۔ جب اس کی صفائی کرنی ہوتی ہے تو وائٹ سے بورڈ سائڈ پر لگا لیے جاتے ہیں اور اس کا جنگلہ کھول کر اس کی صفائی کی جاتی ہے۔ اب آ جاتے ہیں معلومات نمبر 8، 9، 10 پر۔ یہ خانہ کعبہ کے 4 کونے ہیں۔ چاروں کونوں میں سے 2 کو بہت ہی اہمیت حاصل ہے، وہ اس وجہ سے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ بنایا تھا، اس کے 4 کونے تھے۔ جب قریش نے خانہ کعبہ بنایا تو 2 کونے ختم کر دیے گئے اور 2 کونے نئے تھے، اور 2 حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس زمانے میں بنائے تھے اسی زمانے کے تھے، اس لیے اس کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ خانہ کعبہ کے اس کونے کو رکن حجر اسود کہتے ہیں اور اس کونے کو رکن یمانی کہتے ہیں، کیونکہ اس کی ڈائریکشن ملک یمن کی طرف ہے، اور کچھ حصے پر خانہ کعبہ کا غلاف نہیں ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کونے کا اپنے ہاتھوں سے استلام کیا تھا۔ تو آپ جب بھی آئیں خانہ کعبہ تو حجر اسود کا بوسہ دیں اور اس کا اپنے ہاتھوں سے استلام کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی رکن یمانی اور رکن حجر اسود کے درمیان سے گزرتے تھے تو یہ والی دعا فرماتے تھے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اور خانہ کعبہ کے اس کونے کو رکن عراقی کہتے ہیں کیونکہ اس کی ڈائریکشن ملک عراق کی طرف ہے، اور اس کونے کو رکن شامی کہتے ہیں کیونکہ اس کی ڈائریکشن ملک شام کی طرف ہے۔ خانہ کعبہ کو جب بنایا گیا تو اس پر کوئی غلاف نہیں ڈالا گیا تھا، پھر وقت آنے پر ریڈ، گرین اور وائٹ مختلف غلاف خانہ کعبہ پر ڈالے گئے۔ آج خانہ کعبہ کے اوپر کالے رنگ کا ایک غلاف ڈالا جاتا ہے۔ کچھ سال پہلے خانہ کعبہ کا غلاف مصر سے بڑی شان و شوکت سے بن کر آیا کرتا تھا۔ پہلے جب حج کا مہینہ ہوتا تھا اس کے ساتھ ہی یہ باندھ دیا جاتا تھا، اس طرح سے جیسے تصویر میں ہے۔ آج کے دور میں جب حج کا مہینہ ہوتا ہے تو خانہ کعبہ کا غلاف اوپر کر دیا جاتا ہے، وائٹ کاٹن کا کپڑا ارد گرد لگا دیا جاتا ہے، کیونکہ لوگ اپنے ساتھ کینچیاں لے جاتے ہیں اور کپڑے کے پیسز کاٹ لیتے ہیں اور وہ لے آتے ہیں۔ ہر سال 2 ذی الحج کو پرانا غلاف اتار کر نیا غلاف چڑھایا جاتا ہے۔ اب آ جائیں معلومات نمبر 13 پر۔ آپ دیکھ سکتے ہیں حجر اسود پر سے ایک چھوٹی سی لائن نکل کر آ رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے خانہ کعبہ کے 4 کونے ہیں، اور جب ہم طواف سٹارٹ کرتے ہیں تو حجر اسود والے کونے سے شروع کیا جاتا ہے۔ یہاں بہت زیادہ رش ہوتا ہے، کچھ لوگ حجر اسود کے پاس ہوتے ہیں، کچھ لوگ حجر اسود سے دور ہوتے ہیں، کچھ اوپر کے فلور پر ہوتے ہیں، ان کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ ہم نے اگر طواف سٹارٹ کرنا ہے تو وہ کونا کس طرف ہے۔ اتنی دور سے گرین سے کلر کی جو لائٹ ہے وہ لگائی ہوئی ہوتی ہے، اور ساتھ ایک بورڈ بھی لگایا ہوا ہوتا ہے جس میں عربی میں، اردو میں اور انگلش میں لکھا ہوتا ہے کہ یہاں سے طواف شروع ہوگا، اور یہ ڈائریکشن کے لیے ہے۔ اب آ جاتے ہیں معلومات نمبر 14 پر۔ یہ 8 براؤن کلر کے پیسز آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، یہ وہ جگہ ہے جہاں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نماز پڑھنا سکھائی تھی۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہاں پر 2 دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء کی نمازیں پڑھنا سکھائیں، اور یہ بھی بتایا کہ کون سے ٹائم کون سی نماز پڑھنی ہے۔ ابن عباس سے روایت ہے، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے امام بن کر خانہ کعبہ پر اس جگہ 2 دن تک نماز پڑھائی، اس لیے اس جگہ کو مصلی جبرائیل کہتے ہیں۔ یہ والی جگہ جو ہے یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر نماز پڑھائی، اس لیے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جائے نماز ہے اور مائک پڑے ہوئے ہیں۔ یہاں امام صاحب نماز پڑھاتے ہیں، جب امام صاحب نماز پڑھا رہے ہوتے ہیں تو وہ 9 مائک یعنی 9 مائکس جو ہے وہ یہاں پر پڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ 3 الحمدللہ کہتے وقت، 3 جب رکوع میں جاتے ہیں اور 3 جب سجدے میں جاتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ سب کو میری یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔